مولا سجاد کے حوالے سے مسائل پیش کرتے ہیں، بہترین ترین سلوات پڑھ دیجیے محمد والے محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے. ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے. زہرا کی بیٹیوں کو ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے. زہرا کی لاش جیسے ہے تھا جیسے زخمی، زندان میں بہن کا زخمی تھا ایسے لاشا عابد کے سامنے. ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے. ہر بیوی سوچتی تھی بالوں سے منہ چھپائے، بازار میں ہمارا غم خوار مر نہ جائے. ہر بی بی پر تھا مشکل بازار سے گزرنا عابد کے سامنے. ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے. ہنس ہنس کے قیدیوں کو بازار میں گرایا، اہل حرم کو ایسے لوگوں نے ہے ستایا. رسی کسی نے کھینچی، پتھر کسی نے مارا عابد کے سامنے. لینا ہے جس نے کوئی بدلالی سے آئے، یہ ہے علی کی بیٹی آکے سے ستائے. زینب کی سمت فاسق کرنے لگا اشارہ عابد کے سامنے. کے سر سے دلہن رو کر یہ کہہ رہی تھی، رسی میں وہ بن
اندھے ہیں جن ہاتھوں میں تھی مہندی، عابد تڑپتے تھے جب کرتی تھی بین کبرا، عابد کے سامنے بے حال تھی سکینہ، کھا کر تماچے رخ پر اور سانس رک رہا تھا، ایسے گھٹ گئے کہ جیسے چل رہا تھا زندہ کوئی جنازہ، عابد کے سامنے لوگوں سے بیویوں کو ایسے بچا رہی تھی، ہر ایک کے آگے آ کے پتھر وہ کھا رہی تھی، زندان تک اسد تھی زخم سے چور فیضا، عابد کے سامنے زہرا کی بیٹیوں کو لوگوں نے اتنا مارا، عابد کے سامنے ہر ایک قدم پہ مقتل، بازار بن گیا تھا عابد کے سامنے۔